السلام علیکم ناظرین، پی سی ورلڈ نیوز سے میں ہوں ردا سندھو. انجمن تاجران کچہری بازار فیصل آباد کی طرف سے چوک کچہری بازار میں جشن آزادی کا کیک کاٹا گیا. ہمارے سینئر رپورٹر ہارون کی تفصیلات کے مطابق کچہری بازار انجمن تاجران چوک کچہری بازار میں کیک کاٹا، جس میں میاں آفتاب، خالد جٹ، شہباز گل، محمد نعیم اچھا، سید عدنان شاہ، محمد سلیمان لاڈا، امین بٹ، حاجی اکرام انصاری اور دیگر تاجروں نے شرکت کی.